बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, अगर मैं आपको सादा और आसान अल्फाज के अंदर कहूँ कि अपने पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी मार ली गई है तो ये कहना हरगिज़ भी गलत नहीं होगा। और दूसरे लफ्ज़ों में अगर ये कहूँ कि कप्तान एक गलती के इंतज़ार में था कि ये वो गलती करें, या फिर आप दूसरे लफ्ज़ों में ये भी कह सकते हैं कप्तान जो चीज़ चाहता था कि उसके हाथ में आए, इन्होंने वो एक संगीन गलती करके वो सब कुछ इमरान खान के हाथ में थमा दिया है। अब जब इमरान खान के हाथ में थमा दिया है तो उसके बाद अब होगा क्या, क्या होने क्या जा रहा है। सूरत हाल थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है। मैं आपको भी से बता दूं कि अब मामला जिस तरह से हम कह रहे थे कि शायद वो बात इलेक्शंस में चली जाए, शायद बात जो है वो बातचीत पे कुछ चल रही है, अब ऐसा नहीं होने वाला। बातचीत का इम्कान ख़त्म हो गया है। अब मुल्क के अंदर सिर्फ दमादम मस्त कलंदर होगा। और तहरीक इंसाफ और इमरान खान तो चाहते ही पहले ये थे कि उनको भरपूर मौका मिले और उनको ये मौका मिल गया है। क्या इक़दामात गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर हुए हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर चीज़ें जो हैं वो एक्सपोज हो गई हैं। और इस दौरान बहुत सारे वो तबके जो अपने आप को बड़ा असूल पसंद कहते थे, जो अपने आप को कहते थे जमहूरियत के वो बड़े चैम्पियंस हैं, वो भी एक्सपोज हो गए। फिर आपको दौरा सऊदी अरब के मुतालिक भी बताएंगे कि इमरान खान के दौर में तो कहा जाता था किशकोल लेके ये भिखारियों की तरह घूम रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान को मुबारक हो कि 8 अरब डॉलर की हमें मज़ीद एक उसको क्या कहना चाहिए जो मिल गई है, इमदाद कहना चाहिए, भीख कहना चाहिए, या हमारे मुंह पे हर बार अरब मारते हैं कि जाओ यार काम करो अपना जाके। फिर कुछ मुलाजमीन भी जद में आ गए हैं, गुस्सा कहीं का और निकल कहीं और गया है। किस तरह से ये डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बर वक्त खबरें मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोज़ बर वक्त आप तक पहुँच रहे। जनाब, मामला इस वक्त ये है कि जो रेड लाइन थी वो रेड लाइन क्रॉस हो गई है। और रेड लाइन जब क्रॉस हो जाती है तो इसका मतलब ये होता है कि फिर जो दूसरा मुखालिफ फरीक होता है ये उसकी मर्जी और मंशा होती है कि वो हालात को किस नहज के ऊपर लेके जाए। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि अगर आप उठ के किसी शख्स को थप्पड़ मारें, थप्पड़ मारने में आपने पहल कर दी है, अब अगला शख्स आपको एक की बजाय 2 या 10 थप्पड़ मारे, अब उसके ऊपर है। आपने जो करना था आपने कर लिया है। और यही कुछ इन्होंने किया है। सांस इनको चढ़ी हुई होगी और वो इनको सुकून से बैठने नहीं देगा। और उसकी एक वजह भी, उसकी वजह क्या, ये सारा कुछ हुआ क्यों है, ये जो मैं कह रहा हूं कि रेड लाइन क्रॉस हो गई है, संगीन गलती हो गई है, एक बड़ा ब्लंडर हो गया है, पांव के कुल्हाड़ी मार ली गई, उसकी वजह क्या है? अगर लोगों को समझ क्यों नहीं आ रही, उसकी वजह बड़ी सादा सी है। ये बुखलाए हुए हैं। बुखलाए इसलिए हुए हैं कि इमरान खान को काबू कैसे करें, काबू नहीं हो रहा। कभी तोशा खाना का इल्ज़ाम लगाया जाता है, कभी कोई और, लेकिन वहां पे बात बन नहीं रही, अवाम उसके साथ और जुड़ रही है। तो फिर मैंने आपको बताया ये था कि इन्होंने ये कहा कि मैंने आपको कल खबर दी थी कि वजारत दाखिला ने एक प्लान तैयार किया है जिसमें प्रपोजल है कि इमरान खान को हाउस अरेस्ट किया जाए और शहबाज शरीफ की वापसी के ऊपर मंसूबा उसके सामने रखा जाएगा, जिसके बाद काबीना के अंदर मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। तो सुन लीजिए, आज पहली बार राना सनाउल्लाह ने अलल ऐलान ये कह दिया है कि वो इमरान खान को गिरफ्तार करेंगे। उनके अल्फाज में तो जी इमरान खान फितना है और इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए फितने को गिरफ्तार करना बहुत ज़रूरी है। अब इसके बाद सूरत हाल क्या होगी आपको इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए। और एक और बात, ये नहीं है कि गिरफ्तार करेंगे चीज़ें होंगी, गिरफ्तारियां शुरू हो गई हैं। अब आपको मीडिया, आपको उसूल परस्त अदालतें नज़र नहीं आएगी कि पाकिस्तान की एक कौमी असम्बली के रुकन को गिरफ्तार कर लिया गया है। शेख रशीद के भतीजे राशिद शफीक जब किया FIA ने, जिसके पुलिस के हवाले कर दिया गया। एक और बात, कहा यह जाता है जी इमरान खान मजहबी कार्ड खेलता है। अच्छा, वो मजहबी कार्ड क्या खेलता है? वो रियासत मदीना की बात करता है, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान की बात करता है, लेकिन उसके मजहबी कार्ड के तो चलो फिर भी कुछ जस्टिफिकेशन होगी कि इस्लामोफोबिया की बात करता है, कहता है दुनिया के सामने, हमें मगरिब के सामने इतना दिफाई अंदाज क्यों, हमें खुल के बात करनी चाहिए, हम इस्लाम के मानने वाले, हमें उसमें क्या मसला है।
لیکن انہوں نے تو مذہبی کارڈ بھی ان کو بھی صحیح طریقے سے کھیلنا نہیں آیا، اور انہوں نے اس میں بھی جو ہے وہ غلطی کر دی ہے، اور وہ بھی صحیح طریقے سے نہیں کھیلا گیا۔ خبر یہ ہے اصل جو معاملہ جہاں سے گڑبڑ ہوا ہے، آپ کو اندازہ ہے کہ مسجد نبوی کے اندر جو کچھ ہوا، عمران خان نے اس کے اوپر کھل کے کہہ دیا ارشد شریف کے شو میں کہ میں سوچ بھی سکتا ہوں وہاں کسی کو ایسا کہنے کا۔ اور پھر وہ شخص جو مدینے کے اندر جوتے بھی نہیں پہنتا کہ حضور کی گلیوں کے اندر جو ہے کہیں گستاخی نہ سرزد ہو جائے، اور جس نے رحمت اللہ العالمین اتھارٹی جو ہے وہ بنائی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو ہے نوجوان نسل کو مکمل طور پہ آگاہ کیا جائے، جس نے اسلام فوبیا کے متعلق قرارداد منظور کروائی۔ مطلب آپ کوئی چیز تو ایسی کریں نا کہ جس کو دنیا ایک چیمپئن مانتی ہے، آپ اس کے بارے میں۔ فیصل آباد کے اندر جی عمران خان سمیت 150 افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ ظاہراً یہ مقدمہ ایک شہری کی جانب سے کروایا گیا ہے، اور اگر فیصل آباد کے اندر مقدمہ درج ہوا ہے تو آپ بہت سمجھدار ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ فیصل آباد کے اندر جب مقدمہ درج ہوگا تو اس کا کیا مطلب ہے۔ رانا ثناء اللہ کا تعلق بھی فیصل آباد سے، اب اس کا ہم کیا مطلب لیں گے۔ اس کے اندر ہیں ان کو، انیل مسرت کو، فواد چودھری کو، یہ شیخ رشید کو، اچھا یہ سارے لوگ تو پاکستان کے اندر، سارے اگر نہیں بھی تو شہباز گل تو پاکستان کے اندر موجود تھے، عمران خان تو پاکستان کے اندر موجود تھے، شیخ رشید تو پاکستان کے اندر موجود تھے۔ انہوں نے یہاں پہ بیٹھ کے وہاں یہ کیسے کر لیا؟ اور پھر اگر سعودی حکومت نے ان شخصیات کے خلاف مقدمہ درج نہیں کروایا یا مقدمہ درج کروانے کی درخواست نہیں دی تو یہ آپ کو کیسے جلدی پڑ گئی؟ اس کا مطلب تو پھر یہ ہوا کہ آئندہ اگر دنیا جہان کے اندر کوئی بھی مذہب سے ریلیونٹ، ایک تو کوئی بھی کیس ہو، کوئی بھی پاکستانی کا اگر یہ شک بھی ہو کہ اس کے اندر انوالو ہے تو اس کا مقدمہ ہم پاکستان کے اندر درج کریں گے۔ چلیے اگر ایک لمحے کے لیے فرض کر لیتے ہیں جی مذہب سے ریلیونٹ، تو آئندہ اگر کوئی گستاخ رسول کوئی حضور کی شان میں گستاخی کرے تو کیا پاکستان کی حکومت پاکستان میں مقدمہ کوئی درج کیا کرے گی؟ یہ پریسیڈنٹ غلط سیٹ کر رہے ہیں۔ فواد چودھری نے کہا کہ ابھی تو ہم نے لانگ مارچ کا اعلان کیا ہے اور آپ نے مقدمے درج کرنا شروع کر دیے ہیں، تھوڑا صبر تو کر لیں، تھوڑی ہمت تو کر لیں، آپ ابھی سے بکھلا گئے۔ اب اس کے اوپر ایک اور بات ہے، سارے کے سارے وہ جو لبرلز ہیں، سارے کے سارے جو لیفٹ والے لوگ ہیں، وہ کہتے تھے مذہب کارڈ یہ نہیں ہونا چاہیے، اتنے خوش اتنے خاموش۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا اب کیا موقف ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کہے کہ جناب یہ مذہب کے نام کے اوپر سیاست نہ کریں، یہاں نہیں، چونکہ بغض عمران میں سب کچھ جائز ہے، عمران خان کو گرانے کے لیے سب کچھ جائز ہے۔ اب ہوگا کیا؟ اب جناب دمادم مست کلندر ہوگا۔ اگر کوئی پہلے امکان تھا بھی بات چیت کا کہ ڈائیلاگ کے ذریعے کوئی الیکشن کے اوپر بات ہو جائے، دیگر ایجنڈاز کے اوپر بات ہو جائے، تو حکومت نے یہ چیز کر کے اپنے ہاتھ سے سب کچھ گما دیا ہے۔ عمران خان کو اب گرفتار کریں گے تو ہوگا کیا؟ اندازہ یہ کریں۔ یعنی عمران خان کیا سعودی عرب کے اندر نعرے لگا رہا تھا؟ کیا عمران خان مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کے لوگ یہ کریں؟ آپ سے بلنڈر ہو گیا ہے، اور آپ بلنڈر پر بلنڈر کر رہے ہیں صرف اس وجہ سے کہ عمران خان کی مقبولیت جو ہے وہ آپ سے برداشت نہیں ہو رہی۔ اب سعودی عرب کا سن لیجئے، ایک تو سعودی عرب کے اندر میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ شاہ سلمان طیب اردگان کے ساتھ تو ملاقات کرتے ہیں، لیکن پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ ملاقات نہیں کرتے۔ بھلا کیوں ملاقات کریں جب آپ گئے ہی ان کے پاس اس لیے ہیں کہ آپ ہمیں پیسے دیں، آپ ہمارے اسٹیٹ بینک میں پیسے رکھوائیں، آپ ہمیں ادھار تیل دیں، تو آپ کی عزت کون کرے گا جناب؟ اور اس کے اوپر ہم خوشی سے اس وقت جو شادیانے بجا رہے ہیں، کس بات کے اوپر؟ 8 ارب ڈالر کا وہ ہمیں کہہ رہے ہیں امداد کر رہے ہیں۔ پھر وہ طاہر اشرفی صاحب جیسی شخصیات وہ ہر حکومت کے اندر سیٹ ہے، وہ آج فرما رہے تھے کہ علماء مسجد نبوی والے واقعے کے اوپر احتجاج کریں۔ بھائی آپ عمران خان کے ساتھ بھی تھے، آپ شہباز شریف کے ساتھ بھی ہیں، کل زرداری وزیر اعظم بن گیا آپ اس کے ساتھ بھی ہیں۔ اس قسم کے کردار ایکسپوز ہو گئے ہیں، اور کل تک تو یہ کہتے تھے کہ یہ بھیک ہے، یہ کشکول ہے، اب وہاں سے کہہ رہے ہیں بڑا پیکج آ گیا۔ چلیے ایک اور خبر سن لیجئے، انہوں نے کہا جی ہم تو انتقامی کارروائی نہیں کریں گے، ہمارے پاس تو وقت ہی نہیں ہوگا، لیکن انتقامی کارروائیاں تو شروع ہو گئی ہیں۔ اب آپ کہیں گے کس طریقے سے؟ پاکستان ٹیلی ویژن کے 17 ملازمین کو نکال دیا گیا ہے یا معطل کر دیا گیا ہے۔ ڈان اخبار کے مطابق جناب یہ شہباز شریف صاحب جب لاہور آئے تو جس دن جوہر ٹاؤن کے اندر بازار کا معائنہ کیا، پھر وہاں پہ پی کے ایل آئی میں گئے اور پھر اس کے بعد جیل میں گئے، تو معلوم یہ پڑا ہے کہ جناب شہباز شریف صاحب کی مناسب کوریج نہیں ہوئی، تو بادشاہ سلامت کی چونکہ مناسب کوریج نہیں ہوئی تو سرکاری ملازمین کو ان کی نوکریوں سے ہی برطرف کر دیا گیا۔ واہ سبحان اللہ! اب آپ کو کوئی یہ نہیں کہے گا کہ میڈیا کی آزادی، کوئی نہیں کہے گا کہ صحافتی تنظیمیں، سارے کے سارے عمران خان کے صرف، باقی جہاں پہ ان کو منہ بند کروانا آتا ہے۔ چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا، آپ کی اس باتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔